بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے۔ ویلکم کرتے ہیں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ورلڈ نیوز میں۔ دوستوں، نئی اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں۔ اپڈیٹ شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے، ہمارا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئکن پریس کریں، چینل کو لائک کریں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ٹائم پہ پہنچے گا، ہمارا ساتھ جڑا رہے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں، ضرور آپ لوگوں کی ہیلپ کی جائے گی۔ تو آج کی اپڈیٹ بہت اہم ہے، ٹائم ویسٹ کے بغیر چلتے ہیں نیوز اپڈیٹ کی طرف۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے تھمبنیل میں پڑھا ہی ہے کہ ایمریٹس اور فلائی دبئی میں بہت بڑی خوشخبری سنا دی ہے۔ وہ خوشخبری کیا ہے؟ وہ خوشخبری یہ ہے کہ ایمریٹس اور فلائی دبئی میں اپلائیاں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس میں بھرتیوں ہو رہی ہیں جو لوگ، یعنی کہ پائلٹ اور ایئر ہوسٹ اور بہت سے لوگوں کی، یعنی کہ سٹاف کی ضرورت ہے جو لوگ کرنا چاہتے ہیں اپلائی، یعنی کہ کسی بھی کنٹری سے تعلق ہے، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، میل فیمیل دونوں کی ضرورت ہے ایمریٹس اور فلائی دبئی میں۔ اگر آپ لوگوں کو یہ نوکری مل جاتی ہے تو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی سنہرے موقع ہے، نصیب کی بات ہے، کیونکہ یہ گورنمنٹ جاب ہے اور اس میں سیلری پیکیج بھی اچھا ہے اور اچھی فیسلٹی ہے، روم بھی ہے اور فوڈ بھی ہے، سب کچھ فری ہوتا ہے۔ تو آپ لوگ اس سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ جو لوگ دبئی میں ہیں یا دبئی میں آنا چاہتے ہیں تو گریجویٹ ہیں، اچھی انگلش جانتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے بہت ہی سنہری موقع ہے، میل فیمیل، وہ اس سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ ویب سائٹ